अस्सलाम वालेकुम। इकरा टीवी के साथ मैं हूं उसामा सदाकत। हेडलाइंस में शामिल करेंगे आज की ताज़ा खबरें। सदर मुमलिकत ममनून हुसैन ने कौमी असम्बली का इजलास 13 अगस्त को सुबह 10 बजे तलब कर लिया। पाकिस्तान में जज्जाम का मर्ज खत्म करने वाली रुत फाओ की आज पहली बरसी अकीदत और एहतराम के साथ मनाई जा रही है। इलेक्शन कमीशन ने नाशाइस्ता जबान के इस्तेमाल के केस में इमरान खान, परवेज खटक, अयाज सादिक और मौलाना फजल रहमान की गैर मशरूत मुआफी कबूल कर ली। सूबा पंजाब के शहर कसूर के नवाही गांव में खस्ता हाल मकान की छत गिरने से 3 बहन भाई जाम बहाक, जबकि एक बहन शदीद जख्मी हो गई। मौलाना फजल रहमान के 14 अगस्त न मनाने के बयान पर शेख रशीद बरस पड़े। अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद ने कहा है कि मौलाना फजल रहमान ने 14 अगस्त को योम आज़ादी न मनाने का फैसला किया है। आज शहबाज शरीफ ने भी मौलाना की तायीद की। ये वही लोग हैं जो पाकिस्तान बनाने के मुखालिफ थे। मुत्तहिदा अपोजिशन का पहला मुतालबा सामने आ गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने धांधली के इल्जामात की तहकीकात का मुत्तहिदा अपोजिशन का मुतालबा मान लिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बलोचिस्तान की पार्लिमानी पार्टी का इजलास आज बनीगाला में होगा। इजलास में बलोचिस्तान में मखलूत हुकूमत साजी और आइंदा के लाया अमल पर मुशावरत होगी। पाकिस्तान में जिलहज का चांद 12 अगस्त बरोज इतवार को नजर आने के वाज़िह इम्कानात हैं, जबकि ईद उल अज़हा 22 अगस्त बरोज बुध को होगी। और जश्न आज़ादी पर मौसम भी जश्न मनाएगा। महकमा मौसमियात ने बड़ी पेशगोई कर दी। गर्मियों हबस से परेशान अवाम खुश हो जाएं। महकमा मौसमियात ने 14 अगस्त के रोज खुशगवार मौसम की नवीद सुना दी। हेडलाइंस आपने जानी। तफसीली खबरें एक मुख्तसर से वक्फे के बाद। सदर मुमलिकत ममनून हुसैन ने कौमी असम्बली का इजलास 13 अगस्त को सुबह 10 बजे तलब कर लिया। 25 जुलाई को आम इंतखाबात 2018 का मरहला मुकम्मल होने के बाद मुल्क में अब इंतकाल इक़्तिदार का मरहला शुरू हो गया है। 8 अगस्त को निगरान वज़ीर आज़म जस्टिस नासिरुल मुल्क को असम्बली का इजलास बुलाने की समरी भिजवाई गई थी, जिसमें इजलास 12 से 14 अगस्त के दरमियान बुलाने का कहा गया था। निगरान वज़ीर आज़म ने नौ मुंतखब असम्बली का पहला इजलास 13 अगस्त को बुलाने की सिफारिश की, जिसके लिए समरी मंजूरी के लिए सदर मुमलिकत को भिजवाई गई थी। सदर ममनून हुसैन ने गुज़िश्ता रोज़ समरी को मंजूर करते हुए इसे पार्लिमानी अमूर को भिजवा दिया था। 13 अगस्त को होने वाले पहले इजलास में नौ मुंतखब अरकान कौमी असम्बली हल्फ उठाएंगे, जबकि स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब भी होगा। दूसरी जानिब खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का इजलास भी 13 अगस्त को तलब किया गया है। पाकिस्तान में जज्जाम का मर्ज खत्म करने वाली रुत फाओ की आज पहली बरसी अकीदत और एहतराम के साथ मनाई जा रही है। डॉक्टर रुत फाओ 9 सितंबर 1929 को पैदा तो जर्मनी में हुई, लेकिन उन्होंने अपनी ज़िंदगी के 57 साल पाकिस्तान में इंसानियती खिदमत के लिए वक्फ कर दिए। इस अजीम और बाहिम्मत खातून ने अपनी आंखों से जंग की तबाहकारियां देखीं और आसमान से गिरते गोलों में अपने इकलौते भाई को मरते देखा। जर्मनी में जंग की तबाहकारियां देखते हुए डॉक्टर रुत फाओ ने शादी नहीं की और जंग से मुतासरा लोगों की मदद करने लगी। इन्हें असाइनमेंट पर भारत भेजने का फैसला किया, जहां इन्हें मदर टेरेसा से मुलाकात करना थी, लेकिन वीज़ा न मिलने के बाइस इन्हें मशवरा दिया गया कि आप पाकिस्तान चली जाएं और फिर वहां से भारत निकल जाएं। इस ज़माने में जर्मनी की समाजी तंजीम डॉक्टर्स ऑफ हार्ट ऑफ मैरी कराची में मैकलोड रोड पर सिटी स्टेशन के करीब झोंपड़ी पट्टी में 1955 से छोटी सी डिस्पेंसरी में काम कर रही थी।
ڈاکٹر رود فاو کو ایک مرتبہ ڈسپنسری کا دورہ کرایا گیا تو وہاں کا منظر دیکھ کر ان سے رہا نہ گیا، کیونکہ ڈسپنسری میں کوڑ کے مریضوں کا علاج صرف پٹیاں کر کے کیا جا رہا تھا۔ انہوں نے 1963 میں کراچی ریلوے اسٹیشن کے پیچھے میکلوڈ روڈ پر کوڑیوں کی بستی میں فری کلینک کا آغاز کیا۔ میری ایڈلٹ لیپروسی سینٹر کے نام سے قائم ہونے والا یہ شفا خانہ جذام کے مریضوں کے علاج کے ساتھ ساتھ ان کے لواحقین کی مدد بھی کرتا تھا۔ بعد میں کراچی کے دوسرے علاقوں میں بھی کلینک قائم کیے گئے۔ پاکستان میں جذام کے مرض پر قابو پانے کے لیے انہوں نے جرمنی سے بھی بیش بہا عطیات جمع کیے اور کراچی کے علاوہ راولپنڈی میں بھی کئی اسپتالوں میں لیپروسی ٹریٹمنٹ سینٹر بھی قائم کیے۔ ملک میں کوڑ کے مرض کے خاتمے اور فلاحی کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے پر انہیں پاکستان کے سب سے بڑے سول اعزاز ستارہ قائد اعظم سے نوازا گیا، جبکہ برطانوی میڈیا اور ایوارڈ باہب کا اعزاز بھی دیا گیا۔ ڈاکٹر رود کی کوششوں کی بدولت 1996 میں عالمی ادارہ صحت نے اعلان کیا کہ پاکستان سے کوڑ کے مرض کا خاتمہ ہو چکا ہے۔ ان کی خدمات کے پیش نظر انہیں پاکستانی شہریت جاری کی گئی، لیکن ڈاکٹر رود نے شہریت لینے سے انکار کر دیا کیونکہ وہ جرمن شناخت ہی چاہتی تھیں، لیکن ان کا کہنا تھا کہ میں مر جاؤں تو مجھے پاکستان میں ہی دفنایا جائے۔ ملک بھر میں ڈاکٹر رود فاو کے 157 سینٹرز کام کر رہے ہیں، جہاں نہ صرف کوڑ کے مریضوں بلکہ اندھے پن کے کنٹرول، زچہ و بچہ کی دیکھ بھال اور تپ دق کے مریضوں کا بھی علاج کیا جاتا ہے۔ ڈاکٹر رود فاو شدید علالت کے باعث 10 اگست کو بچھڑ گئیں، لیکن ان کی خدمات کا ہی نتیجہ ہے کہ آج پاکستان ان ممالک کی فہرست میں شامل ہے جہاں کوڑ کے مرض کا تقریباً خاتمہ ہو چکا ہے، اور ڈاکٹر رود ہی کی خدمات کی بدولت پاکستان کو ایشیا میں سب سے پہلے اس مرض پر قابو پانے کا اعزاز حاصل ہوا۔ مولانا فضل الرحمان کے 14 اگست نہ منانے کے بیان پر شیخ رشید برس پڑے۔ اپنے جاری کردہ ویڈیو بیان میں شیخ رشید کا کہنا تھا کہ ساری قوم جشن آزادی کا تاریخی جشن منائے گی، ہم سب مل کر یوم آزادی منائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ 14 اگست کو لال حویلی کے باہر بھی تاریخی جشن ہوگا، پوری قوم 14 اگست بھرپور ملی جوش و جذبے سے منائے گی۔ شیخ رشید کا مزید کہنا تھا کہ شریف خاندان ڈان لیگز کے پیروکار ہیں، یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے ختم نبوت کے خلاف سازش کی۔ خیال رہے کہ مولانا فضل الرحمان نے کہا تھا کہ 14 اگست یوم آزادی کے طور پر نہیں منا سکتے۔ واضح رہے کہ گزشتہ روز متحدہ اپوزیشن کے خلاف احتجاج کے موقع پر خطاب کرتے ہوئے مولانا فضل الرحمان نے کہا تھا کہ ہر سال 14 اگست یوم آزادی کے طور پر منایا جاتا ہے، لیکن اب کی بار ہم 14 اگست کو یوم آزادی نہیں منا سکتے کیونکہ ہماری رائے کا حق چھین لیا گیا ہے۔ متحدہ اپوزیشن کا پہلا مطالبہ سامنے آ گیا۔ پاکستان تحریک انصاف نے دھاندلی کے الزامات کی تحقیقات کا متحدہ اپوزیشن کا مطالبہ مان لیا۔ نجی ٹی وی کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے تحریک انصاف کے ترجمان فواد چودھری نے کہا کہ وہ پارلیمانی کمیشن بنانے کو تیار ہیں۔ فواد چودھری نے کہا کہ ہمیں اس پر کوئی اعتراض نہیں، تحقیقات کرانے کو تیار ہیں۔ خیال رہے کہ متحدہ اپوزیشن کا پہلا مطالبہ سامنے آ گیا ہے، جس میں حکومت کے حلف اٹھاتے ہی دھاندلی کے الزامات پر پارلیمانی کمیشن بنانے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف نے سوال اٹھایا ہے کہ RTS کس طرح بند کروائے گئے، کیوں بند ہوئے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ پنجاب میں قومی اور صوبائی نشستیں سب سے زیادہ نون لیگ نے جیتی، حکومت کیوں نہیں بنا سکتے، یہ سب کے سامنے ہے۔ لوگ جہاز میں پیسوں کے تھیلے لے کر پھر رہے ہیں، ان لوگوں نے پیسوں کے ذریعے منڈی لگائی ہوئی ہے، وہ کالے دھندے میں اپنا منہ کالا نہیں کر سکتے۔ فی الوقت اقرا ٹی وی سے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ اقرا tv.pk۔